बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा पे वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि उमेर जो है, कहते हैं ना, जैसे हम कह रहे हैं कि मरियम ने जहाँ शादी की है तो हसन जो है वो बनाएगा अपना यूट्यूब चैनल, और सिर्फ हसन ही नहीं बल्कि उसका फैमिली मेम्बर जो है, एक उसका जो कज़न है, उसने तो चैनल बना भी लिया है। अच्छा, अब देखते हैं हम और कौन कौन आता है इनके यहाँ से चैनल बनाने। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि अल्लाह ताला जिन लोगों को अपॉर्चुनिटी देता है दुनिया में किसी भी काम को करने की, जिससे उनकी लाइफ बिल्ड हो, तो वो डेफिनेटली करें यार, उनको मौका मिला तो आगे बढ़ें। मैं आपको एग्जांपल दूंगी, जैसे उमेर है। उमेर ने आमना से शादी के बाद अपना चैनल बनाया। पहले वो आमना के चैनल में शूट वगैरह करता रहा, उसके बाद उसने अपना चैनल बनाया ताकि मुझे कोई ये ना कहे कि ये बीवी का खाता है ना। अब इसके बाद ग्रेजुअली उमेर के भाइयों ने चैनल बनाया वो उस ब्रदर के नाम से। फिर उमेर ने ये कहा कि छोटा जो भतीजा है वो भी चैनल बनाना चाहता है, लेकिन उसके अम्मी अब्बू से मना करते हैं। ज़ाहिर है उसकी एज ऐसी है कि अगर उसने चैनल बनाया तो वो चैनल ही बनाता रह जाएगा और पढ़ाई को कह देगा बाय बाय। सो यहाँ पर उमेर की बहन ने भी माशाल्लाह से चैनल बना दिया, बहनों ने भी चैनल बना लिया। तो अनम अली जो है उसकी जो बहन है, अब देखें यहाँ पर मैं ये बात कहूँगी कि एक घर है आमना की फैमिली का, एक घर है उमेर की फैमिली का। दोनों आपस में क्लोज रिलेटिव है, भाई बहन का रिश्ता है, लेकिन दोनों की फैमिली में इतनी जो है फ़र्क क्यों है? दोनों की फैमिलीज़ में माँ को वर्थ देना, बहन भाइयों में मोहब्बत होना, आपस में अंडरस्टैंडिंग से रहना, आपस में कोऑपरेट करना, ये क्यों नहीं है? आमना की फैमिली में एकदम भूचाल आया हुआ है। मरियम की जो है वो इससे आयशा से नहीं बनती, आयशा की जो है मरियम से नहीं बनती, आयशा की आमना से बनती है, फिर भी आमना पे को भी वो टीज़ कर देती है। आयशा ने सालों साल समीना को छोड़ा हुआ है बगैर ये देखे कि यार कुछ भी हो, मगर उसने मेरे भाई को सपोर्ट किया है, उसकी लाइफ को सेट किया है, वहाँ पे सेट किया है जहाँ पे लड़के इतनी मेहनत करके पहुँचते हैं। वहाँ वो मज़े से समीना के साथ बाहों में बाहें डाले, कहूँगी मैं, हाथ में हाथ पकड़े वो पहुँच गया। ज़ाहिर है हस्बैंड वाइफ है, कह सकते हैं, और बड़े मज़े से वहाँ सेट है और अच्छी तरह सेट है, ठीक है। फिर जो है यहाँ पर देखा गया कि मोमिना जो है वो इनके घर में रहती है, लेकिन मोमिना बहुत चालाक है, चालाकी के साथ अपने सारे काम प्लान कर रही है। और समीना के जाने के बाद उसकी लाइफ हो गई है और स्मूथ, क्योंकि अकेली औरत है वो, और ज़ाहिर है जब समीना थी तो समीना के साथ मिलके वो बुराइयां किया करती थी, दबे लफ्ज़ों में आयशा की। अब जब यहाँ से देखा कि भाई समीना तो चली गई है, अब आयशा के साथ रहना है, आयशा जो है इसको कहीं जलील ना कर दे या इसको टीज़ ना कर दे, तो यहाँ पर इन्होंने आयशा से बहुत अच्छी सी फ्रेंडशिप कर ली। अब यहाँ पे हमें भी इतनी अकल है कि आयशा जो है ख़ुद कभी नहीं बिगाड़ेगी मोमिना से, क्योंकि उसे पता है मुझे इसके साथ रहना है तो मैं क्यों उससे लड़ाई करूं। और मोमिना को कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो किचन में जाए, कुछ कुकिंग करे या किचन में कुछ ऐसी सफाई करे, किचन की सेटिंग चेंज करे जो आयशा को बुरी लगे, ठीक है। आयशा के काम में वो ज़्यादा बोलती नहीं है, बहुत चालाकी से काम कर रही है, और इसी चालाकी से चलते चलते उसने अपना एक अलग घर भी कर लिया है। अब ये लोग इनकी बेहिसी मैं कहूँगी कि अपनी माँ को ये कोई वर्थ नहीं देते, और अली ने ऐसी बात अपनी माँ को बोल दी, ज़ाहिर है जिसके सुनने के बाद मैं तो नहीं कहूँगी कि अली अपने घर से सिंसियर है, घर से तो छोड़ दो, माँ से ही सिंसियर नहीं है। जब इस जैसी हस्ती से कोई सिंसियर नहीं होगा तो वो ज़िंदगी में किसी चीज़ से भी सिंसियर नहीं होगा। अली सिर्फ व्यूज़ के पीछे भाग रहा है, मोमिना के पीछे भाग रहा है, क्योंकि उसको पता है मैं खुद तो कुछ हूँ नहीं, यही करेगी जो करेगी। अच्छा, मैंने ज़्यादातर बहुत से अगर यूट्यूबर सुन रहे हैं तो सॉरी टू से, मगर मोस्टली मैंने ये देखा है कि जितनी भी हाई प्रोफाइल यूट्यूबर्स हैं, जितने ज़्यादा उनके सब्सक्राइबर्स हैं, उतना ही उनके हस्बैंड डफर हैं। वो उतना ही उसका हस्बैंड जो है ना उस पर जो है डिपेंड करता है कि भाई यूट्यूब की इनकम आएगी। मैं नाम नहीं लूँगी, सबको पता है, बड़े बड़े जो हैं यूट्यूबर्स लेडीज़ हैं जिनके 3-3, 4-4, 5-5 बच्चे हैं, शौहर डफर है, निकम्मे हैं, सब बीवी कर रही है। तो ये बात तो है ना कि जितनी बड़ी बड़ी यूट्यूबर्स होंगी शौहर को भी लालच आएगी कि हाँ भाई तू कमा, मैं बैठ जाता हूँ। अच्छा, यहाँ पर
بات پوائنٹ کی ہے کہ عمیر نے اپنی بہن کو بولا کہ بھائی تم بھی چینل بناؤ، اور بہت زیادہ پرانا چینل نہیں ہے اس کا. عمیر کی بہن کا جو لائف اسٹائل ہے اور عمیر کا جو لائف اسٹائل ہے اس میں بہت فرق ہے. عمیر جس طرح سے اپنی بہن سے محبت کرتا ہے، میں یہ دیکھتی ہوں آمنہ کی اپنی بہنوں سے اس طرح سے نہیں بنتی، کیونکہ ظاہر ہے بیچ میں عائشہ کا ایسا رف ایٹیٹیوڈ ہے کہ وہ اچھی سے اچھی بنتی ہوئی دنیا کو خراب کر دے. مطلب جس کی بہن عائشہ ہے، میں کہتی ہوں وہاں تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ کسی اور خطرناک رشتے کو لے کے بیٹھیں. جہاں عائشہ جیسی بہن ہے تو میں تو نہیں کہوں گی کہ وہاں پہ کوئی اپنی ساس کی برائی کرے گا یا نند کو ان فیور کرے گا. obviously عائشہ بہن ہوتے ہوئے بھی سارے وہ ریلیشن شپ نبھاتی ہے جو نیگیٹیوٹی کے ساتھ سامنے آتے ہوں، جن سے خطرہ زیادہ ہوتا ہو. عائشہ کو ڈر کے مارے نہ ہی آمنہ اپنا کوئی سیکرٹ ریویل کرتی ہے اس کے پاس، اور نائدر مریم. وہ سب لوگ اپنی اپنی دنیا میں اس لیے مگن ہو گئے کہ ان کی بڑی بہن صرف یہ کہتی ہے کہ میں سب سے بڑی ہوں، میں نے بڑا مشکل وقت دیکھا ہے، میں نے اپنے بہن بھائیوں سے محبت کی ہے، میں اپنی ذات کو چھوڑ دیتی ہوں، میری اپنی ذات کچھ نہیں ہے، میں تو اپنے آپ کو پوچھتی بھی نہیں ہوں، میں بس صرف دوسروں کا خیال رکھتی ہوں. اب دوسروں کا خیال وہ ایسے رکھتی ہیں کہ دوسروں کو کھڑے کھڑے سب کے سامنے گندا کر دیتی ہیں، کھڑے کھڑے اس کو موٹا کہہ دیا اس کے ہسبینڈ کے سامنے، اس کی ساس کے سامنے، بار بار اس کو ویٹ کا تانا دیتی ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ شادی سے پہلے کبھی بھی عائشہ نے ایسا ٹیز نہیں کیا مریم کو، یا کبھی اس نے نہیں بولا کہ تم ویٹ کم کرو. اگر اتنی سمپیتی تھی تو شادی سے پہلے بیہائنڈ دا اسکرین اس کو بولتی کہ تم ڈائٹ کرو، تم یہ نہیں کھاؤ، تم وہ نہیں کھاؤ. اپنا رونا لے کے بیٹھی رہتی تھی، میں یہ نہیں کھا سکتی، میں وہ نہیں کھا سکتی، اور ذرا سی دیر ہو جائے نا بس کھانا لگاؤ، میرا بلڈ پریشر لو ہو رہا ہے، مجھے بھوک لگ رہی ہے. اتنی روتی شکل ہے یہ. اور اب آپ جب دیکھیں پارلر جانا ہو، شادی ہوئی تھی مریم کی، یہ سیلون میں بیٹھ گئی، نان اسٹاپ بیٹھی رہی، کچھ نہیں ہوا جب اس کو. اب جب اس نے دیکھا کہ مریم کو امپورٹنس مل رہی ہے، اس سے جیلسی برداشت نہیں ہوئی، جیلسی جو ہے چھپائی نہیں گئی، اور اس نے اس کے ہسبینڈ کے سامنے اس کو 2 مرتبہ ڈیگریڈ کیا. یہ کتنی غلط بات ہے. فرسٹ ٹائم آپ کی بہن آتی ہے آپ کے گھر، آپ شو آف کرنے کے لیے اپنے بہنوئی کے سامنے اس سے ملتی ہو، لیکن اندر کی جلن اور حسد جو ہے وہ آپ اس طرح شو آف کرتی ہو کہ بھائی لائٹ کپڑے پہنو، میں تو لائٹ کپڑے پہنتی ہوں، اور پھر اپنے آپ کو بولتی ہوں میں تو بچی لگتی ہوں، بچی پاگل لگتی ہے دیکھنے میں، خوش فہمی کتنی اپنے بارے میں. مطلب کامن سی بات ہے یار. آپ بول رہے آمنہ کا ویٹ بڑھ گیا، بس میرا نہیں بڑھا، میں پتلی ہوں. لیکن عمیر کے یہاں اگر دیکھا جائے تو عمیر کے یہاں کافی یونٹی ہے یار، سارے بھائی مل کے رہتے ہیں. ایک عمیر الگ ہوا، ظاہر ہے اس نے دیکھا زندگی بن رہی ہے، ابھی اپنے پلازا میں جا رہا ہوں. پلازا میں یہ لوگ خود نہیں آئے، ورنہ اس نے تو بنا دیا تھا ان کے لیے. اور پھر اس نے اپنا بینگلو بھی بنے گا ان کا بڑا اچھا سا، جو ابھی کنسٹرکشن بھی ہو رہی ہے، بلکہ ہو گئی ہوگی، پرانی ویڈیوز دکھاتے ہیں ہو سکتا ہے تھوڑی بہت. تو وہ اپنے فیوچر کے لیے الگ ہوا. اسی طریقے سے سمینہ جو ہے وہ بلال کو لے کے گئی. تو دیکھیں یہ جو ایک سائیکل ہے وہ ہر جگہ ایک ہی طرح سے چلتی ہے نا ہر فیملی میں. لیکن ابھی اسی طریقے سے جو انمول ہے، انم ہے سوری، عمیر کی بہن، اس نے اپنا چینل بنایا، اور بڑا سادہ سا چینل ہے. اس چینل میں کوئی بہت زیادہ لگژری لائف نہیں ہے، کوئی بہت زیادہ ہوٹلنگ نہیں ہے، بہت زیادہ کہیں ٹور پہ نہیں جا رہے، بڑے بڑے لگژری وہ ہوٹل میں نہیں جا رہے. لیکن اس نے کرتے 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 بناتے بناتے آج ایک ایسی چیز لے لی ہے ڈیفینیٹلی، جس کو لینے کے بعد ہم کہتے ہیں ہاں لائف اب ہو گئی ہے، لائف اب ایک اسٹیبل ہو گئی ہے، یہ ہم کہہ سکتے ہیں. یعنی کہ اس نے اپنا گھر لے لیا. اچھا یہاں پہ اس نے مٹھائی وغیرہ بانٹی، اور اچھی بات یہ کہ اس نے دعا لی اپنے بڑوں سے. اس کے تو ابو شاید نہیں ہیں لڑکے کے، لیکن ان کے جو ابو ہیں عمیر کے، یہ بھی شاید اسٹک سے چلتے ہیں بیچارے. تو یہ اپنے ماں باپ کے پاس آئی، گھر والوں کے پاس آئی، محبت دکھائی اس نے نا، اور دعائیں لی بیچاری نے. اور ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ اس کو اچھا گھر کر دے. یہاں پہ میں بتاؤں یہ پلاٹ نہیں لیا انہوں نے، ان کا گھر بھی ابھی کنسٹرکٹ ہونے والا ہے، اور کنسٹرکشن کے پروسیس میں آئی تھنک. اور یہاں پہ عمیر 99 کیا 100% اپنی بہن کا ساتھ دے گا کہ میری بہن کا گھر بن جائے. آپ نے دیکھا کہ جب بھی کوئی ویڈیو بنتی ہے، آئدر ان کے ہاں کوئی اوکیزن ہو، آمنہ لوگ کیا، لیکن اس کی بہن ضرور آتی ہے. آپ دیکھیں جب عائشہ کا آپریشن ہوا تبھی آئی، پھر ان کے ہاں جتنی بھی فنکشنز ہوتے ہیں اس میں ضرور آتی ہے. اب یہاں کوئی اس کا سسرال تو ہے نہیں، اس کے بھائی کا سسرال ہے، لیکن اس کی کزن بھی ہے،
اس کے علاوہ ان کو اپنی ویڈیوز بھی بنانی ہے. یہاں پہ عمیر نے بھرپور ساتھ دیا اپنی بہن کا اور آج اس کی بہن نے بھی اپنا گھر لے لیا. اب انم کے بھی جو ولاگس ہیں وہ تھوڑے انٹرسٹڈ ہونے والے ہیں اور اس کے فینس بھی بڑھنے والے ہیں. فرینڈ آپ بتائیے گا کیسا لگا آپ کو میرا ولاگ. اور لاسٹ میں بولوں گی if you like my video so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.